अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मैं आप सब भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूं हमारे प्रोग्राम सलाह वर्कशॉप, नमाज का सही तरीका। मेरे भाई मेरी बहनें, वादे के मुताबिक आज से हम नमाज में तकबीर तहरीमा तक पहुंचेंगे इंशाअल्लाह और नमाज शुरू करेंगे। और नमाज के डेमोन्स्ट्रेशन के लिए मेरे साथ आज मौजूद है हमारे भाई बिलाल अहमद इंशाअल्लाह, ताकि प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन अच्छी तरह से आपके सामने रखा जाए। हम लोग आपके सामने नमाज का सही तरीका भी रखेंगे और गलत चीजें भी रखेंगे, इस मकसद से कि गलत चीजों को हम सब जान सकें इंशाअल्लाह। कोई गलती हो हम नमाज में अनजाने में कर रहे हैं, हमें पता चल जाए, हम उन गलतियों से बच सकें। मेरे भाई मेरी बहनें, नमाज एक बहुत अहम इबादत है। एक शख्स की नमाज उसकी दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी का जरिया है। अगर एक इंसान नमाज में पाबंद हो जाए, उसके अंदर एक सेल्फ डिसिप्लिन दुनियावी तौर पर भी आ जाता है, कॉन्सेंट्रेट करने की सलाहियत आ जाती है, टाइम मैनेज करने की सलाहियत आ जाती है, और आखिरत के एतबार से अल्लाह की याद दिल में होती है, अल्लाह ताला की मदद उसके साथ होती है। उसकी इबादतों में एक अहम तरीन इबादत है जिसका असर उसकी पूरी जिंदगी पे पड़ता है। और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, अपने एटीट्यूड को यही रखिए, जो बात कुरान और हदीस की दलील के साथ आपके सामने आ जाए, अब ये मत सोचिए कि मुझे ये बात नहीं पता थी तो अभी भी मैं पता नहीं करना चाहता, अभी तक नहीं जाना तो अभी भी मैं जानना नहीं चाहता। कभी ऐसा मत सोचिए। ये सोचिए कि अभी तक नहीं पता चला, अभी पता चल गया, अभी मैं अमल करूं। यहां तक आके मैं कहूंगा, कोई शख्स अगर 60-70 साल तक इबादत जिसने की है, अगर उसे कोई एक बात पता चल जाए तो उसे यह सोचना चाहिए मेरा खात्मा उस चीज पर हो जिसमें मैं सही और बेहतर चीज कर रहा हूं, और उसी हाल में मेरा खात्मा हो, क्योंकि अमाल का दारोमदार खात्मे पर होता है। तो शुरू करते हैं नमाज। नमाज में बाज चीजें अरकान होती है। अरकान रुकन से आता है, रुकन यानी पिलर। रुकन का मतलब पिलर। जैसे बिल्डिंग का पिलर अगर ना हो तो क्या होगा? बिल्डिंग का पिलर अगर ना हो, काट दिया जाए, तोड़ दिया जाए तो क्या होगा? बिल्डिंग गिर जाएगी, बिल्डिंग ही गिर जाएगी। तो हम देखते हैं नमाज में भी बाज चीजें होती है अरकान, और हम आसानी के लिए आपके सामने 12 अरकान रखने वाले हैं, बताने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप इंशाल्लाह, स्टेप बाय स्टेप। तो अरकान जब आएंगे मैं आपको बताऊंगा। मेरी कोशिश ये होगी इंशाल्लाह, ये प्रोग्राम देखकर आप खत्म करेंगे ये सीरीज, तब तक आपको इंशाल्लाह सारे के सारे अरकान याद हो जाए, सारे के सारे वाजिबात याद हो जाए, जो हमने स्टडी किया था 6 शुरूत नमाज के। उम्मीद करता हूं आपको ऑलरेडी याद हुए होंगे इंशाल्लाह। आइए आगे बढ़ते हैं। तो नमाज की शुरुआत हम करने वाले हैं एक रुकन से, एक पिलर से। क्या पिलर है वो आपको पता है? सबसे पहले तकबीर, तकबीर तहरीमा। बिल्कुल सही जवाब। तकबीर तहरीमा किसे कहते हैं? अल्लाहु अकबर को कहते हैं, अल्लाहु अकबर कहना। और तकबीर तहरीमा को तकबीर तहरीमा कहते ही इसलिए है कि उसके बाद में सारी चीजें हराम हो जाती है। मतलब क्या तकबीर तहरीमा कहने के बाद आप कोई काम करके आ सकते हैं, कोई चीज कर सकते हैं, कोई फोन उठा सकते हैं, किसी से गुफ्तगू कर सकते हैं, खाना खा सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं? नहीं कर सकते। कुछ नहीं। तो वो सब चीजें क्या हो गई? हराम, हराम हो गई। ये तकबीर से क्या होता है? सारी चीजें क्या होती है? हराम हो जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? मिफ्ताहुस सलाति तुहूरु, नमाज की चाबी पाकी है, पाकीज़गी। व तहरीमुहत तकबीरु, हराम करने वाली चीजें तकबीर है। जो तकबीर तहरीमा से सारी चीजें हराम हो जाती है। व तहलीलुहत तस्लीमु, हलाल करने वाली चीज क्या है? सलाम है। सलाम फिरते हैं तो सारी चीजें जो हराम हो गई थी फिर से हलाल हो जाती है। तो तकबीर तहरीमा पे हम आए। और बहुत सारे लोगों को मैंने सवाल एक बार पूछा था, मैं कोर्स ऑनलाइन भी पढ़ाता हूं, मैंने पूछा कि जरा ये बताओ कि क्या चीज के बाद सारी चीजें हराम हो जाती है? पहला ऑप्शन वुजू करने के बाद, दूसरा ऑप्शन नियत करने के बाद, कि वुजू किए उसके बाद से सब चीजें हराम हो जाती है क्या? बातचीत वगैरह, या नियत करने के बाद, या तकबीर तहरीमा कहने के बाद? तो बहुत सारे लोगों ने वो 2 रॉन्ग ऑप्शन भी चूज किया था। तो हराम करने वाली चीज क्या है? तहरीमुहत तकबीरु, ये तकबीर जो है ये है हराम करने वाली चीज। तकबीर तहरीमा के बाद क्या? रफाउल यदैन, हाथों को उठाना, यानी कि तकबीर के साथ में या थोड़ा आगे या पीछे रफाउल यदैन करना, हाथों को उठाना। रफाउल यदैन के मुतालिक बहुत सारी हदीसें हैं, वो सारी हदीसों में से मैं इस हदीस को आपके सामने प्रेजेंट करना चाहता हूं। हदीस आपकी स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं। नाफे जो ताबई है वो बयान करते हैं, अब्दुल्ला इब्न उमर सहाबी रसूल, उनके मुतालिक रदियल्लाहु अन्हुमा, कि उन्होंने नमाज पढ़ी, कब्बरा यानी तकबीर तहरीमा कही, व रफा यदैहि, और हाथों को उठाया, व इज़ा रका, जब रुकू किया तब भी रफा यदैहि, अपने हाथों को उठाया,
وَإِذَا قَالَ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ، جب کہا سمیع اللہ لمن حمدہ رفع یدیہ تو اپنے ہاتھوں کو اٹھایا. وَإِذَا قَامَ مِنْ رَكْعَتَيْنِ رفع یدیہ، جب 2 رکعتوں سے کھڑے ہوئے تو پھر سے رفع الیدین کیا، ہاتھوں کو اٹھایا. وَرَفَعَ ذَلِكَ ابْنُ عُمَرَ إِلَى النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم، ابن عمر نے اس چیز کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی، یعنی کہ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کیا. اب یہ حدیث میں نے خاص اس لیے بتایا کیونکہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ رفع الیدین پہلے ہوا کرتا تھا پھر بعد میں منسوخ کر دیا گیا. تو آپ بتائیے اگر کوئی چیز منسوخ کر دی گئی ہوتی تو کیا صحابی رسول تابعی کو وہ کر کے بتاتے؟ مطلب جو چیز کینسل ہو گئی، جیسے مثال کے طور پہ قبلہ پہلے کیا تھا؟ بیت المقدس. بیت المقدس. اب بتاؤ کہ کیا کوئی بیت المقدس کی طرف نماز پڑھ کے بتا سکتا ہے؟ بالکل بھی نہیں. کیوں نہیں کر سکتا؟ کہ منسوخ کر دیا گیا، کہ وہ کینسل ہے، منسوخ ہے. یعنی جو چیز منسوخ ہوتی ہے وہ چیز کرنا بالکل جائز نہیں ہوتا. تو اگر یہ منسوخ ہوتا، رفع الیدین کرنا اگر کینسلڈ ہوتا، منسوخ ہوتا، کینسل ہو گیا ہوتا، جیسے بیت المقدس کینسلڈ، اب صرف ہمارا قبلہ کیا ہے؟ مسجد حرم مکہ. تو ابھی کوئی بیت المقدس کی طرف، یروشلم کی طرف نماز پڑھ سکتا ہے؟ نہیں پڑھ سکتا کیونکہ وہ منسوخ ہے. تو اگر یہ منسوخ ہوتا تو صحابی رسول تابعی کو بالکل کر کے نہیں بتاتے. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ یہ منسوخ نہیں ہوا ہے. نہیں ہے. ہاں منسوخ نہیں ہے. اچھا، لوگ اس بارے میں ایک سٹوری بولتے ہیں اور یہ سٹوری آپ کو کوئی صحیح حدیث میں تو ملے گی نہیں، ضعیف حدیث بھی نہیں ہے، بلکہ موضوع حدیث بھی اس بارے میں نہیں ہے. یعنی گڑی ہوئی حدیث میں بھی یہ سٹوری نہیں ہے جو لوگ بیان کرتے ہیں. اس سٹوری میں لوگ یہ بتاتے ہیں کہ وہ زمانے میں لوگ اپنے بغل میں بت رکھ کے آیا کرتے تھے. بت یعنی مورتیاں وغیرہ رکھ کے آیا کرتے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رفع الیدین کرو، تاکہ رفع الیدین کرنے سے، سٹوری والے کہہ رہے ہیں یہ، رفع الیدین کرنے سے وہ بت گر جائے. اب میرے پاس یہاں ایک چھوٹی سی ڈبی ہے، کوئی بت نہیں بلکہ ایک چھوٹی سی ڈبی ہے. آپ ذرا یہ اپنے بغل میں رکھ کر ابھی رفع الیدین کرو. دیکھ رہے ہیں آپ لوگ رفع الیدین کرنے سے کیا وہ ڈبی گر رہی ہے؟ اچھا ذرا ایسا کرو اور ایک بار کرو، نیچے کر کے پھر سے کرو. دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، یہ دیکھیے یہیں پہ ہے، کچھ نہیں گر رہی ہے. ذرا ایسا کرو، 4-5 بار کرو، فٹافٹ، فاسٹ 4-5 بار کرو. گر رہی ہے. اور یہ تو چھوٹی سی ڈبی ہے، ٹائٹ ہو گئی ہے، اور بلکہ ٹائٹ ہوتی جا رہی ہے. اور بلکہ اگر کوئی مورتی بڑی ہوتی تو اور گرنے کے کم چانسز ہوتے ہیں. آپ خود سوچو اس سٹوری کی کیا حیثیت ہے. اور ذرا یہ بھی سوچو کہ اگر کسی کو لانا ہوتا تو کہاں رکھ کے آنا زیادہ ایزی، مطلب کہاں رکھ کے آنا زیادہ ایزیئر ہے؟ آپ سوچو کسی کو لانا ہوتا تو کہاں لاتا؟ کوئی جیب میں رکھ کر لاتا. جیب میں لیا. اب جیب میں رکھو تو کوئی وہاں پہ رکھتا، یہاں یہ بغل میں رکھ کے لانا. اور یہ سٹوری جو بیان کرتے ہیں یہ بالکل فیک سٹوری ہے. آپ سوچو صحیح بخاری کی حدیثیں، ثابت شدہ حدیثیں، وہ سب صحیح حدیثیں ایک گڑی ہوئی سٹوری سے منسوخ ہو جاتی ہے. یہ کون سا اپروچ ہے؟ یہ کون سا انصاف؟ یہ کون سے اعتدال کی بات ہے؟ بلکہ یہ سٹوری کوئی صحیح جگہ پہ تو نہیں ہے، بلکہ بعض ایسے لوگ جو صحابہ سے نفرت رکھتے ہیں، غلط عقیدے کے لوگ ہیں، وہ لوگ ایسی سٹوری بیان کرتے ہیں اور دوسرے لوگ بھی یہ بیان کرنے لگے. تو اس چیز کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ چیز کی وجہ سے ہمیں سنت سے دور نہیں رہنا چاہیے. اگر آپ اس بارے میں اور سٹڈی کرنا چاہتے ہیں تو امام بخاری نے کتاب لکھی ہے جز رفع الیدین. یہ کتاب عربک میں ہے اوریجنل، آپ وہ کتاب پڑھ سکتے ہیں. اس کا اردو ترجمہ اور شرح شیخ زبیر علی زئی نے کی ہے. یہ کتاب ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ کتاب آپ i+TV اکیڈمی میں کورس کے اندر جا کے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ اور سٹڈی کرنا چاہتے ہیں اور تحقیق کرنا چاہتے ہیں تو ضرور اس کتاب کو پڑھیے. آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں. ہاتھوں کو جو اٹھانا ہے رفع الیدین میں تو کہاں تک اٹھانا ہے؟ کہاں تک اٹھانا ہے؟ دیکھیے اس بارے میں حدیث آپ کی اسکرین پر ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو کندھے تک اٹھاتے. حذو منکبیہ، پہلی حدیث. اذا افتتح الصلاۃ، جب نماز شروع کرتے. وَإِذَا كَبَّرَ لِلرُّكُوعِ، اور جب رکوع میں جاتے. وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ، جب رکوع سے سر اٹھاتے. کب اٹھاتے؟ اذا افتتح الصلاۃ، جب نماز شروع ہوتی تب اٹھاتے. وَإِذَا كَبَّرَ لِلرُّكُوعِ، جب رکوع کے لیے تکبیر کہتے تب اٹھاتے. وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ، جب رکوع سے سر اٹھاتے. رَفَعَهُمَا كَذَلِكَ أَيْضًا وَقَالَ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ، جب سمیع اللہ لمن حمدہ کہتے تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے 3 موقع. وَكَانَ لَا يَفْعَلُ ذَلِكَ فِي السُّجُودِ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں ایسا نہیں کرتے. سجدے کے حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو نہیں اٹھاتے. یہ نارمل عمل ہے. لیکن کسی موقع پر بعض دوسرے صحابی نے سجدے میں بھی رفع الیدین ذکر کیا ہے، لیکن نارمل عمل تھا کہ نہیں اٹھاتے. کبھی کسی شاذ موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدوں کے درمیان بھی کیا ہے. وہ کبھی عمل کرنے والی سنت ہے. نارمل عمل یہ ہے
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ میں کرتے، رکوع سے پہلے، رکوع سے بعد میں، اور جیسا کہ پچھلی حدیث میں آیا ہے جب 2 رکعتوں کے بعد